جنوبی کوریا میں ورلڈ باکسنگ کونسل کا سلور فلائی ویٹ ٹائٹل اپنے نام کرنے والے پاکستانی باکسر محمد وسیم نے آندھا ایونٹ کے لیے حکومت سے سپورٹ کی اپیل کر دی ہے۔ وسیم کا کہنا ہے کہ وہ نومبر میں امریکہ میں ہونے والا مقابلہ جیت کر ملک کا نام روشن کرے گا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ورلڈ باکسنگ کونسل کا سلور فلائٹ ویٹ ٹائٹل جیتنے والے باکسر محمد وسیم نے کہا کہ انہوں نے ڈبلیو بی سی مقابلہ اپنے نام کیا جو پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ وہ پرعزم ہے کہ نومبر میں امریکہ میں ہونے والا باکسنگ مقابلہ بھی جیت کر ملک کا نام مزید روشن کریں گے۔ اس دوران باکسر وسیم نے حکومت سے اپیل کی کہ انہیں مقابلے کے لیے سپورٹ فراہم کی جائے۔ گورنمنٹ سے اور میں نے ریکویسٹ بھی کی ہے ملٹی نیشنل کمپنی سے کہ مجھے اسپانسر کیا جائے اس کے لیے، تاکہ میں جو ورلڈ ٹائٹل ہے وہ بہت بڑا ٹائٹل ہے، یعنی میں اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں پاکستان کو، جو میں آگے جا کے بھی یہ ورلڈ ٹائٹل جیت کے لاؤں۔ دوران پریس کانفرنس باکسر محمد وسیم نے شکوا کیا کہ انہوں نے تھائی لینڈ میں بھی عالمی مقابلہ جیتا لیکن کسی حکومتی عہدیدار نے رابطہ تک نہیں کیا۔